हालेलुया। मसीह के जलाली नाम में आप सबको अस्सलाम। खुदा उनकी शुक्रगुजारी करते हैं कि आज का दिन खुदा ने हमारी ज़िंदगी में बख्शा है ताकि हम फिर से इकट्ठे हों और खुदा के कलाम को सीख सकें, खुदा के कलाम की सच्चाइयों को जान सकें। और आज हम रूहुल कुद्स के बारे में सीख सकें कि किस तरह वो पाक तसलीस का तीसरा कानून है, उसके बारे में हम जान सकें कि किस तरह पाक रूह खुदा का रूह है, इसके बारे में हम सीख सकें। तो हम इससे पहले कि अपने टॉपिक का आगाज करें, हम खुदा उनकी वर्शिप करेंगे और उसके बाद दुआ करेंगे और उसके बाद अपना टॉपिक स्टार्ट करेंगे, इस पर बात करेंगे। तो आए हम एक गीत गाएंगे आंटी नुसरत के साथ मिलकर। खुदावंद में आप सबकी सलामती हो। May His love, mercy, grace, Holy Spirit, peace be with us all. गीत गाएंगे। Bless the Lord, oh my soul, oh my soul. Worship His holy name. Sing like never before. Oh my soul, I worship your holy name. Bless the Lord, oh my soul. अपना माइक ऑन कर लें, आपकी आवाज बंद हो गई। I worship you. Okay, मैं शिफ्ट Bless the Lord, oh my soul, worship His holy name. Sing like never before. Oh my soul, I worship His holy name. When the sun comes up, it's time to sing your praise again. Whatever may pass and whatever lies before me, let me be singing when the evening comes. Bless the Lord, oh my soul, oh my soul. Worship His holy name. Sing like never before. Oh my soul, I worship His holy name. You're rich in love and slow to anger. Your name is great and your heart is kind. For all your goodness I will keep on singing. 10,000 reasons for my heart to find. Bless the Lord, oh my soul, oh my soul. Worship His holy name. Sing like never before. Oh my soul, I worship His holy name. Thank you, Heavenly Father. Come and pour your Spirit onto all of us today. We're asking, Father, we pray. हालेलुया। हम दुआ करेंगे पादरी साहब के साथ, पास्टर सदीक साहब के साथ मिलकर हम दुआ करेंगे आज के टॉपिक के लिए कि खुदावन का रूहुल कुद्स हमें गाइड करे
ताकि हम खुदा के कलाम को सही तौर पर बयान कर सकें। अपना माइक ऑन कर लें। हालेलुया। कदूस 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 मेहरबान खुदा, बैरवर के बादशाह, आसमान और जमीन के खुदावन, पूरी कुदरत और कायनात के खालिक और मालिक खुदा, यकीनन कोई आप जैसा नहीं, कोई आपकी मानन नहीं, कोई आपके सामने ठहर नहीं सकता खुदा। इंसान चीज ही क्या है खुदा, ये तो आपकी मोहब्बत है, आपकी शफकत है खुदा कि हम सब मिलकर खुदा तेरे हजूर में जमा हुए हैं खुदा। आज के टॉपिक के लिए खुदा जो खुदा तेरे लोगों ने खुदा रखा है, तो खुदा तेरा रूह कुदस हमें सिखाए बिताए खुदा, हमारी रहनुमाई करे खुदा, क्योंकि खुदा हम अपनी अकल से कुछ नहीं कर सकते, हम तेरे सिवा कुछ नहीं खुदा। तो अपने हाथ को बढ़ाना अपने लोगों पर खुदा, हमारे ज़हनों को खोलना खुदा कि जलाल तेरे बेटे यीशु नाम को मिले, मसीह यीशु के नाम से, आमीन। आमीन आमीन। खुदा उनकी शुक्रगुजारी हो। सारे पार्टिसिपेंट्स के लिए हम खुदा उनकी शुक्रगुजारी करते हैं जो मौजूद हैं, जिन्होंने ज्वाइन किया है, ताकि हम सारे मिलकर खुदा उनके कलाम को सीख सकें, उसकी सच्चाइयों को जान सकें। तो हम इसके बारे में बात करेंगे, आज का टॉपिक स्टार्ट करेंगे। तो अपने माइक्स जो हैं वो म्यूट कर लें। जी, तो अभी हम बात करेंगे कि तस्लीस क्या है और रूहुल कुद्स के बारे में कि रूहुल कुद्स खुदा कैसे है और तस्लीस का तीसरा अकनूम वो किस तरह से है, तो इसके बारे में हम बात करेंगे। तो मेरी रिक्वेस्ट है पास्टर साहब से, पास्टर कमर बशीर साहब से, कि वो इसके बारे में शेयर करें, इसके बारे में कि तस्लीस क्या है और खुदा का रूह जो है रूहुल कुद्स वो किस तरह तस्लीस का तीसरा अकनूम है, खुदा कैसे है। मेरी तरफ से आप सबको सलाम और तमाम जो होली मिनिस्ट्री के चैनल पर इस वक्त हमारे साथ शेयर करते हैं और सुनते हैं और हमारे साथ इस चैनल में जो है वो शरीक करते हैं, शेयरिंग करते हैं कलाम के हवाले से, और तमाम सुनने वालों को मेरी तरफ से सलाम। आज जो टॉपिक है वो ये है कि रूहुल कुद्स कैसे खुदा है। तो हम जब मत्ती की अंजील उसका 3 बाब और 16 और 17 आयत में हम पढ़ते हैं, तो वहां हमें 3 चीजें नजर आती हैं। पहले बाप यीशु हैं जो बपतिस्मा लेते हैं, फिर जब बपतिस्मा पाकर पानी से बाहर आते हैं, ऊपर आते हैं, तो रूहुल कुद्स जिस्मानी सूरत में कबूतर की मान, वो हम कलाम मुकद्दस में पढ़ते हैं कि इसी खुदावंद के पास उनके पास आते हैं। फिर आसमान से तीसरी बात यह है कि आसमान से आवाज आती है कि ये मेरा प्यारा बेटा है, इसकी सुनो। तो ये मत्ती की अंजील और लूका की अंजील, मत्ती की अंजील 3 बाब 16 और 17, यूहन्ना की अंजील 3 बाब और 20 से लेकर 20 और 21वीं आयत में ये 2 हवालाजात हमें मिलते हैं। फिर हम देखते हैं गलतियों की पौलुस रसूल जो गलतियों की कलीसिया को भी लिखते हैं। फिर हम आगे चलकर ये यहूदा के खत में भी उसकी पहली आयत और 20वीं और पहला बाब और 20वीं और 21वीं आयत में हम ये देखते हैं कि ये तीनों जो है ये मुंसलिक हैं।
اور تینوں ہیں تین لیکن ایک، کیونکہ جو ہمارا یہ ایمان ہے تثلیث کے حوالے سے بھی، کیونکہ یہ کتاب مقدس کی تعلیم ہے کہ خدا واحد کے تین اقنوم ہیں، یہ ایسی تعلیم ہے جو ہم کو خاص مکاشفات سے حاصل ہوتی ہے۔ تو خدا اپنی اصلی ذات میں واحد ہے، مگر اس اصلی ذات کے تین اقنوم ہیں جو باپ، بیٹے اور روح القدس کہلاتے ہیں۔ تو اگر ہم اس پر زیادہ سے دیکھیں کہ پیدائش کی کتاب میں پہلے باب میں اور اس کی 26ویں آیت میں جب خدا نے کہا کہ ہم انسان کو بنائیں، پھر ہم پیدائش 11 باب اس کی 7ویں آیت میں بھی دیکھتے ہیں کہ وہاں بھی لکھا ہوا ہے کہ او ہم ان کی زبانوں میں فرق ڈال دیں۔ جب وہ بابل کا برج بنا رہے تھے اس وقت بھی خدا نے ہم کا لفظ بولا، ہم جو ہے یہ جمع کا صیغہ ہے۔ تو پیدائش انسان کو تخلیق کرنے کے وقت بھی اس کی کریشن جب ہو رہی تھی تو اس وقت بھی خدا نے ہم کا لفظ بولا۔ ہم جو ہے وہ میں نے پہلے بتایا کہ وہ جمع کا صیغہ ہے۔ پھر ہم کلام مقدس میں ایک اور جگہ دیکھتے ہیں پیدائشی کی کتاب میں کہ وہاں لکھا ہے کہ وہ ہم میں سے ایک ہی مانند نہ ہو جائے۔ تو یہ ثبوت ہیں تثلیث کے جو خدا کے اپنے جو ہے زبان مبارک سے یہ ہم کے لفظ سے ظاہر ہوتا ہے۔ پھر ہم دیکھتے ہیں کہ وہ یہ بھی لکھا ہے کہ ہاں ایک کی مانند نہ ہو جائے۔ تو میرے عزیزو، جو روح القدس ایک شخصیت بھی ہے کیونکہ یہ خدا کے برابر ہے اور وہ ایک ہیں۔ متی کی انجیل ہم 28 باب اس کی 29ویں آیت میں پڑھتے ہیں تو وہاں خداوند یسوع جب صعود فرما رہے تھے تو اس وقت کہا کہ ساری دنیا میں جا کر جو ہے انجیل کی منادی کرو، اور منادی کے ساتھ ساتھ ان کو باپ، بیٹے، روح القدس کے نام سے بھی بپتسمہ دو۔ تو یہاں بھی ہم تینوں کی شراکت دیکھتے ہیں۔ پھر جو آگے چل کر ہم دیکھتے ہیں کہ جو کلیسیا کو اطمینان دیا جاتا ہے یا کلمہ برکت دی جاتی ہے تو وہ بھی باپ، بیٹے، روح القدس کے نام سے ان کو برکت دی جاتی ہے۔ تو یہاں تک تو ہم دیکھتے ہیں کہ خدا جو ہے وہ ایک ہے اور اس کے تین جو ہے وہ جوہر ہیں اور تینوں کے برابر ہیں، نہ کہ وہ کچھ کم ہیں نہ کچھ زیادہ ہیں، برابر ہیں۔ اس لیے وہ جو پاک روح ہے یہ خدا سے، خداوند سے اور خدا باپ سے صادر ہوتا ہے۔ تو ہم یہ بھی دیکھتے ہیں کہ وہ خالق ہے، وہ جو ہے وہ ہر نعمت بخشنے والا ہے، نئی پیدائش کا بانی ہے، وہ امی کو جلانے والا ہے۔ پھر ہم دیکھتے ہیں کہ وہ خداوند بھی ہے، رب الفواز بھی ہے، حق تعالیٰ ہے، پہلے سے آگاہی بخشتا ہے، خدا کہلاتا ہے۔ ہم کیونکہ اگر ہم اعمال 5 باب اس میں اعمال کی کتاب 5 باب اس کی 3 آیت سے ہم حنانیہ اور سفیرہ کا حال پڑھیں تو وہاں جو ہے پطرس رسول کہتا ہے، پہلے کہتا ہے کہ روح القدس سے آپ نے جو ہے وہ بات کی، پھر بعد میں وہ یہی بات کہتا ہے کہ آپ نے خدا سے جھوٹ بولا ہے۔ تو اس کا مطلب ہے کہ روح القدس جو ہے یہ خدا بھی ہے، شخصیت بھی ہے اور خدا باپ کا تیسرا اقنوم بھی ہے۔
اور ہمارا یہ ایمان ہے. تو ہم جو ہے یہ ہے کیونکہ اس کے کام بھی ہیں, یہ شخصیت رکھتا ہے, اور اس کے علاوہ اس کے کام ایسے ہیں جو ایک شخص کے ہو سکتے ہیں. وہ بولتا ہے, تلاش کرتا ہے, شفایت کرتا ہے, پھر جو ہے کرتا ہے, سکھلاتا ہے, آرڈینیشن کرتا ہے, اور یہ باپ اور بیٹے سے جو ہے وہ صادر ہوتا ہے, اور یہ کلیسیا کو تسلی دیتا ہے, اور جو ہے کلیسیا کی ترقی کرتا ہے. وہ مسیح خداوند کی گواہی دیتا ہے, وہ خدا کی محبت دلوں میں انڈیلتا ہے. انسانوں کے دلوں میں پاک روح جو ہے یہ مسیح خداوند خدا باپ کی اور مسیح خداوند یسوع کی جو محبت ہے یہ دلوں میں انڈیلتا ہے اور امید دلاتا ہے, مقدسوں کو سکھاتا ہے, کلیسیا کو پاک کرتا ہے, اور مقدسوں میں سکونت کرتا ہے. کیونکہ کلام مقدس میں مسیح خداوند نے یہ فرمایا ہے کہ میں جاتا ہوں اور باپ سے درخواست کرتا ہوں کہ تمہارے لیے ایک دوسرا مددگار جو ہے وہ بھیجے, وہ تمہارے ساتھ رہے گا, تمہارے اندر ہوگا. تو میرے عزیزو, یہ شواہد ہیں جو روح القدس کے بارے میں ہیں, وہ جو مسیح کے نام سے بھیجا گیا ہے, اور مسیح خداوند اور باپ بیٹے دونوں سے یہ صادر ہوتا ہے. اور خداوند آپ کو اس کلام پر پڑھے جانے سنے جانے پر برکت بخشے, کیونکہ میں پہلے ہی اتنا ٹائم لے جاؤں تو میرے بعد آنے والے جو ہے وہ سیکنڈوں کے حساب سے ٹائم لیں گے. سو خداوند آپ کو اس کلام پر پڑھے جانے اور سنے جانے پر اپنی برکت بخشے. آمین. آمین آمین. ہاں جی, آگے اب پاسٹر صدیق صاحب اس کے بارے میں شیئر کریں کہ تثلیث کیا ہے, اور روح القدس خدا ثالوث کا تثلیث کا تیسرا قانون کیسے ہے, اور کیسے خدا ہے, اور شخصیت, کیونکہ یہ بہت بڑا ٹاپک ہے اس پہ ہم شارٹ بات کریں گے, تو اس کے بارے میں ضرور شیئر کریں. یسوع مسیح میں آپ سب کی سلامتی ہو. آئیے آج ہم اس طرح سے سیکھیں گے کہ روح القدس کس طرح ایک شخصیت اور خدا بھی ہے, شخصیت بھی ہے اور خدا بھی ہے. اگر شخصیت کے تعلق سے بائبل سے سیکھیں تو پہلا کرنتھیوں اس کے 12 باب کی آیت نمبر 11 میں لکھا ہے, لیکن یہ سب تصویریں وہی ایک روح کرتا ہے اور جس کو چاہتا ہے بانٹتا ہے. یعنی روح القدس قوت ارادی رکھتا ہے, اور وہ جس کو چاہتا ہے وہ بانٹتا ہے, وہ دیتا ہے. اگر اس کا دوسرا پوائنٹ دیکھیں تو نہمیہ 9 باب 20 آیت میں بھی لکھا ہے, اور تو نے اپنی نیک روح بھی ان کی تربیت کے لیے بخشی. یعنی خدا کا روح جو ہے یہ تربیت بھی کرتا ہے, تربیت بھی بخشتا ہے, فہم بھی دیتا ہے. اور رومیو کے خط کے اندر لکھا ہے 8 باب 27 آیت میں کہ وہ دلوں کا پرکھنے والا ہے کہ روح کی کیا نیت ہے, کیونکہ وہ خدا کی مرضی کے موافق مقدسوں کی شفایت کرتا ہے, وہ پرکھتا ہے اور جاننے کی صلاحیت رکھتا ہے. ایز اے شخصیت ہوتے ہوئے روح القدس کے اندر یہ کوالٹی ہے, یہ قدرت ہے کہ وہ ان ساری باتوں کا علم رکھتا ہے کہ وہ کس طرح سے دلوں کا پرکھنے والا ہے. کیونکہ کبھی بھی کوئی انسان کسی دوسرے کے دل کو پرکھ نہیں سکتا سوائے خدا کے روح کے. خدا کا روح ہی, روح القدس ہی پرکھنے کی قدرت رکھتا ہے. اور اگر ہم پہلا کرنتھیوں کا 2 باب اس کی 10 سے 12 آیت تک دیکھیں تو لکھا ہے کہ انسانوں میں سے کون کسی انسان کی باتیں جانتا ہے سوا انسان کی اپنی روح کے.
जो उसमें है, इसी तरह खुदा के रूह के सिवा कोई खुदा की बातें नहीं जानता। अब खुदा की बातों को जानने के लिए हमें रूहुल कुदस की जरूरत है, और रूहुल कुदस के बगैर हम खुदा की बातों को नहीं जान सकते। रूहुल कुदस के पास इल्म है और वो बातों को जानता है। और रूहुल कुदस के अंदर कुदरत है। अमाल की किताब में लिखा है पहले बाब की 8 आयत में कि जब रूहुल कुदस तुम पर नाजिल होगा तो तुम कुव्वत पाओगे। रूहुल कुदस ने बड़ी कुदरत से पतरस को तब्दील कर दिया। जिसके अंदर कुदरत है, एक शख्सियत होने के नाते से उसके अंदर ये कुदरत पाई जाती है। और रूहुल कुदस के अंदर मोहब्बत की सलाहियत भी है। रोमियो 15 बाब की 30 आयत में लिखा है कि रूह की मोहब्बत को याद दिलाकर मैं तुझे कहता हूं, ये पौलुस रसूल रोमियो की कलीसिया को लिखते हुए कहता है कि रूह की मोहब्बत को याद दिलाकर, यानी रूहुल कुदस जो है ये मोहब्बत की सलाहियत रखता है, उसके अंदर मोहब्बत है। और आखिरी इसका पॉइंट जो है वो ये है कि रूहुल कुदस रंजीदा होने की सलाहियत भी रखता है। इफ्सियों के खत में 4 बाब की 30 आयत में लिखा है कि खुदा के पाक रूह को रंजीदा ना करो। खुदा का पाक रूह जो है रंजीदा होने की कुदरत भी रखता है, सलाहियत भी रखता है, क्योंकि रूहुल कुदस सोचता है, महसूस करता है, इरादा करता है, इल्म रखता है, ख्वाहिश करता है, मोहब्बत करता है और रंजीदा होता है। इसीलिए वो एक शख्स है, वो एक शख्सियत है। हमें चाहिए कि ना उससे कतराए और ना उस पर शक करें, ना उससे नफरत करें और ना उसकी बेइज्जती करें, बल्कि हर वक्त ईमान, मोहब्बत और हम्दो सताइश के साथ उसके पास आए। ये एज ए शख्सियत होने के नाते रूहुल कुदस के अंदर ये क्वालिटी, ये सलाहियत पाई जाती है। और रूहुल कुदस एज ए शख्स होने के नाते रूहुल कुदस खुदा के तय की बातें दरियाफ्त कर लेता है। करंथियों पहले बाब के अंदर करंथियों पहला करंथियों 2 बाब के 10 आयत में लिखा है कि रूह सब बातें बल्कि खुदा की तय की बातें भी दरियाफ्त कर लेता है। आजकल आला दर्जे का आला कंप्यूटर भी ऐसा नहीं काम कर सकता, लेकिन खुदा का रूह ये काम करता है। और रूहुल कुदस कलाम करता है। मकाशवात 2 बाब की 7 आयत, जिसके कान हो वो सुने कि रूह कलीसियाओं से क्या फरमाता है, यानी रूहुल कुदस कलाम भी करता है। और तीसरी बात कि रूहुल कुदस पुकारता है। गलतियों के खत 4 बाब की 6 आयत में लिखा है, क्योंकि तुम बेटे हो इसलिए खुदा ने अपने बेटे का रूह हमारे दिलों में भेजा, जो अब्बा यानी ए बाप कहकर पुकारता है। और रूहुल कुदस शिफायत भी करता है। रोमियो 8 बाब की 26 आयत में लिखा है कि मगर रूह खुद ऐसी आहें भर भर कर हमारी शिफायत करता है जिसका बयान नहीं हो सकता। और रूहुल कुदस गवाही देता है। यूहन्ना 15 बाब उसकी 26 आयत में लिखा है कि जब वो मददगार आएगा यानी रूहे हक, तो वो मेरी गवाही देगा। रूहुल कुदस तालीम देता है। यूहन्ना 14 बाब के अंदर उसकी 14 बाब 26 आयत में लिखा है, लेकिन मददगार यानी रूहुल कुदस वही तुम्हें सब बातें सिखाएगा और जो कुछ मैंने तुमसे कहा वो सब बातें तुम्हें याद दिलाएगा। इसी लियाकत का जिक्र है यूहन्ना 6 बाब की 12 से 14 में और नेहमिया 9 बाब की 20 आयत में भी है। रूहुल कुदस रहनुमाई भी करता है।
اور ہدایت بھی کرتا ہے. روح القدس جتنے خدا کے روح کی ہدایت سے چلتے ہیں وہی خدا کے بیٹے ہیں. روح القدس حکم دیتا ہے. اعمال 16 باب کے اندر لکھا ہے کہ روح القدس نے انہیں آسیہ میں کلام سنانے سے منع کیا. یعنی پولس رسول کو روح القدس نے انہیں آسیہ میں کلام سنانے سے منع کیا مگر یسوع کے روح نے انہیں جانے نہ دیا. روح القدس انسانوں کو بلاتا ہے، خدمت سپرد کرتا ہے. روح القدس نے کہا میرے لیے برنباس اور شاول کو اس کام کے واسطے مخصوص کر دو جس کے واسطے میں نے ان کو بلایا ہے. پھر اعمال 20 باب میں بھی لکھا ہے کہ روح القدس نے تمہیں نگہبان ٹھہرایا ہے. روح القدس وہ مشن پورا کرتا ہے جس کے لیے اسے بھیجا گیا ہے. یوحنا 15 باب کی 26 آیت میں، لیکن جب وہ مددگار آئے گا جس کو میں تمہارے پاس باپ کی طرف سے بھیجوں گا، یعنی روح حق جو باپ سے صادر ہوتا ہے، وہ میری گواہی دے گا. یہ روح القدس کے اندر کوالٹیز ہے ایسے شخصیت ہونے کے ناطے کہ روح القدس ہمیں تعلیم بھی دیتا ہے، روح القدس ہماری شفاعت بھی کرتا ہے، روح القدس ہمیں بلاتا بھی ہے، روح القدس ہماری رہنمائی بھی کرتا ہے، روح القدس ہمیں حکم بھی دیتا ہے. اور بہت ساری ایسی صلاحیتیں روح القدس کے اندر پائی جاتی ہیں جو ایز اے شخصیت ہونے کو ظاہر کرتی ہیں. روح القدس کو خاص رتبہ دیا گیا ہے. روح القدس کے پاس ایک خاص رتبہ ہے، یعنی یہ خدا کے اور بیٹے کے برابر گنا جاتا ہے اس کو. جب ہم ابھی بھائی نے کہا کہ جب بپتسمے جب کلمات برکات بھی بولے جاتے ہیں تب بھی یہ تینوں الفاظ، یہ تینوں شخصیات کا ذکر ہوتا ہے. جب ہم کلمہ پڑھتے ہیں تو بھی تسلیس کو ہم پڑھتے ہیں تب بھی یہ تینوں شخصیات ایکول نظر آتی ہیں. لیکن آج ہم اس کو اس بات کو جانے کہ روح القدس ایک شخصیت بھی ہے اور کامل خدا بھی ہے. روح القدس جذبات رکھتا ہے، وہ رنجیدہ ہو سکتا ہے. روح القدس اپنی بےزتی محسوس کر سکتا ہے. اس لیے کلام میں لکھا ہے کہ اس کی بےزتی نہ کرو، نہ ہی اس کو حقیر جانو، بلکہ نہ ہی اسے رنجیدہ کرو. یسایہ 63 باب کی 10 آیت میں لکھا ہے لیکن وہ باغی ہوئے اور انہوں نے اس کی روح القدس کو غمگین کیا. روح القدس غمگین بھی ہوتا ہے. اور روح القدس الوہیت میں ہم اس کو جانیں گے کہ روح القدس کی الوہیت کیا ہے. اس کے اعلی صفات وہ رکھتا ہے. عبرانیوں 9 باب کی 14 میں لکھا ہے تو مسیح کا خون جس نے اپنے آپ کو ازلی روح کے وسیلہ سے خدا کے سامنے بے عیب قربان کر دیا، وہ ہر جگہ حاضر و ناظر ہوتا ہے. زبور 39 میں لکھا ہے 139 میں اس کے ساتھ 10 آیت تک کہ میں تیری روح سے بچ کر کہاں جاؤں؟ اگر آسمان پر چڑھ جاؤں تو تو وہاں ہے، اگر میں پاتال میں بستر بچھاؤں تو تو دیکھ رہا ہے، تو وہاں پر بھی ہے. وہ قادر مطلق ہے. لوکا پہلا باب اس کی 35 آیت میں لکھا ہے کہ مسیح روح القدس کی قدرت سے ماں کے پیٹ میں پڑا، یعنی وہ قادر مطلق بھی ہے. پیدائش پہلے باب کی 2 آیت میں لکھا ہے کہ خدا کا روح پانی کی سطح پر جنبش کرتی تھی.
और आज खुदा के रूह को हम इस तौर से भी जानेंगे कि खुदा का रूह जो है वो मुज़क्कर नहीं है, मुअन्नस है, क्योंकि यहाँ पर लिखा है कि खुदा की रूह पानी की सतह पर जुम्बश करती थी। अय्यूब 26 बाब की 13 में लिखा है कि उसके दम से आसमान आरास्ता होता है। ग्रंथियों में लिखा है कि रूह सब बातें बल्कि खुदा की तय की बातें भी बताता है। यानी इसकी ये इलाही शख्सियत है, ये खुदा की कुदरत भी रखता है, ये यानी खुदा के बराबर है, इक्वल है। बाप, बेटा और रूहुल कुदस ये तीनों एक ही हैं, एक में तीन और तीन मिलकर एक है। इसलिए आज रूहुल कुदस की शख्सियत को जानने के लिए जिस्मानी तौर पर वो किस तरह से काम करता है और वो इलाही कुदरत किस तरह से रखता है। रूहुल कुदस वो काम करता है जो सिर्फ खुदा कर सकता है। अगर आप इसको देखें कि रूहुल कुदस क्या करता है, तख्लीक करता है। अय्यूब 33 बाब की 4 आयत में लिखा है कि खुदा के रूह ने मुझे बनाया है। ज़बूर 4 उसकी 10 आयत में लिखा है, 104 ज़बूर उसकी 30 आयत में लिखा है, तो अपनी रूह भेजता है और ये पैदा होते हैं, वो निजात देता है। ग्रंथियों में लिखा है कि मगर तुम खुदावंद यीशु मसीह के नाम से और हमारे खुदा के रूह से धुल गए और पाक हुए और रास्तबाज भी ठहरे। ये काम सिर्फ और सिर्फ खुदा कर सकता है, यानी रूह कुदस खुदा है। इफ्सियों पहला बाब उसकी 13 आयत में लिखा है कि मैं उसे रूह की मोहर भी कहा गया है। और ये सारे और बहुत सारे हवाला जात हैं, लेकिन मैं और आगे नहीं बढ़ूंगा कि बहुत सारे दूसरे खादमीन ने भी इसको प्रीच करना है। तो मैं आपको बताना चाहता हूं कि रूह कुदस जिंदगी बख्शता है, जिंदा करने वाली रूह भी है। जिस्म से कुछ फायदा नहीं। जो बातें मैंने तुमसे कही वो रूह में और जिंदगी, रूह है और जिंदगी भी है। यानी ये खुदा ही काम कर सकता है, कोई इंसान नहीं। खुदा रूह भी है और खुदा शख्सियत भी है। खुदा शख्सियत के तौर पर भी काम करता है, रूहुल कुदस शख्सियत के तौर पर भी काम करता है और रूहुल कुदस खुदाई कुदरत भी रखकर काम करता है। और ये खुदा का भेद है जिसको हमारी जिस्मानी सोच, जिस्मानी अकल या हमारी दुनियावी तालीम इसको समझ नहीं पाती। लेकिन खुदा रूह भी है और रूह खुदा भी है, और ये बाप, बेटा और रूहुल कुदस तीनों एक भी है और एक तीन भी है। तो खुदा आज के इस टॉपिक के वसीला से और जितने खादमीन अभी इस पे प्रीच करने वाले हैं, हम उनके वसीला से और भी सीखेंगे ताकि हमें इस बात को अच्छे तरीके से जान सके कि खुदा पाक रूह और रूह शख्सियत के तौर पर किस तरह से काम करता है और खुदा की कुदरत रखते हुए किस तरह से काम करता है। खुदा इस सारे कलाम के वसीला से मुझे और आप सबको बरकत दे। आमीन। आमीन आमीन। थैंक यू जी। अभी हमारे साथ हैं पास्टर फयाज साहब, वो हमें सुन रहे हैं। पास्टर फयाज, मेरे ख्याल में वो नहीं है, तो आंटी नुसरत के साथ मिलकर हम इसको सुनेंगे कि वो इसके बारे में क्या बयान करती हैं, तसलीस के बारे में, रूहुल कुद्स के बारे में, कि रूहुल कुद्स किस तरह तसलीस का तीसरा कानून है, किस तरह खुदा है, किस तरह वो शख्सियत है। तो आंटी नुसरत के साथ मिलकर। थैंक यू मारिया। खुदावन में फिर से आप सबकी सलामती हो। Let me say a little prayer. Dear Heavenly Father, I come forth, throne of grace. Your servants are here, Father. We are about to study that you are in the Spirit, Lord. You are the equal Father, Son, and the Spirit, Father. This is your Spirit, Father, onto the earth.
Father, come and reveal unto us, give us wisdom and knowledge, open our spiritual eyes and open everybody's spiritual eyes. Pour your spirit onto us so we can say it well, so the people will understand you are equal in the Father, as a Son, and as a Holy Spirit. I'm asking in your powerful name of Lord Jesus Christ, come and take charge of my spirit too. In the mighty name of Lord Jesus Christ, amen. So as we all talking about, as Pastor Kamar and Pastor Sadiq, they have explained well. They have said many verses. But when we talk about the Holy Spirit, first we spoke about the Jesus Christ is the Son of God, how he is a Son of God. Then we spoke about Jesus Christ, how he is God himself. Now we're talking about how Jesus Christ, how the Holy Spirit is the Spirit of Jesus Christ. How is the Jesus Christ is the Spirit of the truth. So जैसे हमने बात की थी पिछली दफा कि खुदावंद यीशु मसीह खुदा का बेटा कैसे और खुदावंद यीशु मसीह खुदा कैसे, आज हम इस पे गौर करेंगे कि होली स्पिरिट जो है वो खुदा कैसे है. तो मैंने पहले कहा है कि पास्टर सदीक ने, पास्टर कमर ने बहुत अच्छे तरीके से बयान किया. मैं इसको बहुत ज्यादा डिटेल में नहीं लेके जाऊंगी, मैं इसको सिंप्लीफाई करके आपको बताऊंगी कि जैसे आप समझते हैं कि the spirit of the Holy Spirit, the Spirit of Jesus Christ, I would say Holy Spirit is the Spirit, is the Jesus Christ himself. You know, it is the Spirit of God. When we look into the Old Testament, throughout from the Genesis all the way back to the Micah, the last book of the Old Testament, you can see the Holy Spirit was referred as the Spirit of God. जैसे अभी सिद्दीक भाई ने कहा कि खुदावन की रूह पानियों पे जुम्बिश कर रही थी, तो ये जो होली स्पिरिट है, ये एक टाइटल दिया गया है जो कि स्पिरिट ऑफ गॉड का. तो स्पिरिट ऑफ गॉड मीन लाइक द गॉड हिमसेल्फ. एंड आज पुराने अहदनामे में उसको स्पिरिट ऑफ गॉड कहा जाता था, लेकिन आज के नए टेस्टमेंट में उसको होली स्पिरिट कहते हैं. होली स्पिरिट इज द जनरल टाइटल ऑफ द स्पिरिट ऑफ गॉड, of the Spirit of Jesus Christ. जैसे हमने पढ़ा कि जेनेसिस में कि खुदावन की रूह पानियों पे जुम्बिश कर रही थी. फिर हम आप आगे देखेंगे, मतलब आप सब लोग जब बाइबल पढ़ेंगे तो आप पुराने अहदनामे में पढ़ें तो आप लोगों को खुदावन का रूह उसमें नजर आएगा, आपको स्पिरिट ऑफ गॉड. जैसे यसाया नबी ने कहा कि खुदावंद का रूह, यसाया नबी ने उसके बारे में बहुत डिटेल से बात की हुई है खुदावंद के रूह के बारे में. और जैसे कि ज़करिया नबी ने भी मतलब खुदावंद के रूह के बारे में बात की है. जैसे कि खुदावंद ने उस जिस ज़करिया नबी को खुदावंद ने रोया में दिखाया कि वो जो सूखी हड्डियां थी उसमें जब खुदावंद का रूह फूंका गया तो उसमें जान आ गई. आज हम अगर हम मुर्दे हैं तो हमारे अंदर जब खुदावंद का रूह आता है तो हम उसको होली स्पिरिट कहते हैं. तो जैसे अब मैं आपको बताना चाहती हूँ कि नए टेस्टमेंट में खुदावंद ये रूह जो खुदावंद का रूह है, ये होली स्पिरिट जो है ये यीशु का रूह कैसे है, क्योंकि पुराने अहदनामे में वो खुदावंद बाप है और नए अहदनामे में वो यीशु मसीह है. और नए अहदनामे में वही रूह कुदूस जो है वो खुदावंद का रूह था और नए अहदनामे में वो यीशु मसीह का रूह है. जैसे गलेशियन में अभी भाई ने कोट किया, गलेशियन because you are his sons, खुदा कह रहा है कि वो कह रहा है कि पाउल कह रहा है कि because you are his son, because क्योंकि तुम उसके बेटे हो. God sent his spirit of his son into our hearts. तो खुदावन ने अपने बेटे का रूह हमारे अंदर डाला है, जिसका मतलब है कि खुदावन ने होली स्पिरिट हमारे अंदर डाला है. The spirit who calls us out, Abba, Father. तो हम खुदावंद को बाप उस वक्त ही कह सकते हैं जब तक कि हमारे अंदर खुदावंद यीशु मसीह की रूह ना हो, जबकि हमारे अंदर खुदावंद का मतलब खुदावंद यीशु मसीह मौजूद ना हो. जब हमारे अंदर यीशु मसीह की हमारे जब 2-3 उसने कहा कि मैं मौजूद होऊंगा, वो होली स्पिरिट है जो कि मसीह की सूरत में हमारे अंदर रहता है. तो वो होली स्पिरिट जो है वो स्पिरिट ऑफ जीसस क्राइस्ट है. फिर हम आगे देखते हैं कि इज जीसस क्राइस्ट इज द होली स्पिरिट. Jesus gave us an impression of the Holy Spirit as the Spirit of truth. खुद उसने कहा कि वो सच्चाई की रूह जब तुम पर आएगी, तो अब आप पीछे जाके देखिए कि खुदावंद यीशु मसीह ने अपने आप को ट्रुथ डिक्लेयर किया था. वो सच्चाई, उसने कहा था कि सच्चाई, रास्ता और सच्चाई मैं हूँ. I am the truth and the way. So if the Spirit of the truth, Jesus is declaring himself,
the spirit of truth means the spirit of Jesus Christ. So जब खुदावंद यीशु मसीह ने कहा कि वो spirit of the truth तुम्हें आएगी, वो तुम्हें मेरे बारे में सब कुछ बताएगी, इसका मतलब है कि वो खुदावंद यीशु मसीह का रूह है जो हम मतलब विजिबली हमारे साथ नहीं है, लेकिन इनविजिबली वो होली स्पिरिट की सूरत में हमारे साथ है, जो कि वो हमें मतलब खुदावंद की हुजूरी देता है और हम पे रिवील करता है कि यीशु मसीह की लाइकनेस कैसी थी। यीशु मसीह अब हम मतलब हम तो पुराने 2000 साल 18-20 साल पहले हम जाके हमें कैसे पता था, हम बाइबल पढ़ते हैं, कभी कभी हम पे क्लिक नहीं होता, लेकिन जब होली स्पिरिट या खुदा का रूह हमारे अंदर आता है तो वो फिर आहिस्ता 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 यीशु मसीह की वो सारी खूबियां हम पे बयान करता है और फिर वो हमें वो सच्चाई की रूह देता है जो कि यीशु की रूह है, जिसको होली स्पिरिट कहते हैं। होली स्पिरिट इज द हेल्पर, इट इज द स्पिरिट ऑफ गॉड हिमसेल्फ। फिर आगे हम जाके देखते हैं कि भी जब उसने जोल नबी से कहा, जोल नबी ने प्रोफेसीज की कि I will pour out my spirit on all people, your sons and daughters will prophesy, young men will see visions, old men will dream of dream. Okay, तो उसने कहा है कि भी मैं उस वक्त उस जमाने में आखिरी जमाने में अपना रूह जो है ना वो मतलब लोगों पे डालूंगा, मैं अपना रूह उन लोगों पे डालूंगा, तुम्हारे बेटे और बेटियां और तुम्हारे बेटे और बेटियां जो वो प्रोफेसीज करेंगी और जैसे के और फिर तुम्हारे बच्चे जो है वो विजन्स देखेंगे और बूढ़े ख्वाब देखेंगे। ये वही स्पिरिट है, ये वही यीशु का स्पिरिट है जो खुदावंद बाप हमारे ऊपर पोर करता है। हमें बाप की पहचान यीशु मसीह ने कराई, क्योंकि यीशु मसीह ने कहा मैं बाप हूँ और बाप मुझ में है और मैं बाप हूँ, बाप मुझ में है और मैं बाप में हूँ। कि जब आप उसको आसमान पे कर लो तो वो बाप है, जब आप जमीन पे ले आओ तो वो खुदावंद यीशु मसीह की सूरत में, और अब अगर वो खुदावंद यीशु मसीह हमारे दरमियान है तो वो हमारे दरमियान एज ए स्पिरिट ऑफ गॉड है, जैसे कि होली स्पिरिट है। फिर आप इसको आगे जाके देखें कि अब मैं कोट करूंगी, मेरे पास बहुत सारी वर्सेस हैं जो होली स्पिरिट के बारे में मैं रात को स्टडी कर रही थी, तो उसमें मैंने बोलूंगी रोमन 8:9, but you are not in the flesh but the spirit, if so be that the spirit of God dwell in you. Now if any man has not the spirit of Christ, he is none of his. उसके कहने का मतलब है कि तुम अब जिस्मानी नहीं रहे, क्योंकि खुदावंद ने अपने खुदावंद तुम्हारे दरमियान है, क्योंकि तुम अब स्पिरिचुअल हो गए हो यीशु मसीह के जरिए से, कि जब हम यीशु मसीह को अपने अंदर रखते हैं तो हम खुदावंद के रूह अपने अंदर रखते हैं। बट इन द स्पिरिट इफ सो बी द स्पिरिट ऑफ गॉड ड्वेल इन यू, कि खुदावंद के रूह तुम में मौजूद है, तुम्हारे अंदर प्रेजेंस रहता है। नाउ इफ एनी मैन हैज नॉट द स्पिरिट ऑफ क्राइस्ट, वो कह रहा है कि वो अब वो दोबारा इसको उसी जुमले को दोबारा दोहरा रहा है कि उसको थोड़ा सा और एलैबोरेट करके बता रहा है कि भी खुदावंद का स्पिरिट तुम्हारे अंदर मौजूद है, और अगर यही स्पिरिट जो कि यीशु का रूह है तुम्हारे अंदर नहीं है तो तुम उससे बिलोंग्स नहीं करते। कि मीन when you don't have the Holy Spirit, that mean you don't have the Spirit of Jesus Christ. The Holy Spirit is the Jesus Christ. And then हम देख सकते हैं कि नए एहदनामे में भी हम देख सकते हैं कि रूह कुदुस के बारे में उन्होंने किस तरह एक्सप्लेन किया। तो अब मैं इसको इसी तरह इसी पे एंड करूंगी, क्योंकि जब आप रेवलेशन में जाके देखते हैं तो जॉन्स ने जो विजन्स देखी थी कि he saw a vision that that Jesus is speaking to those 7 churches. तो जो खुदा का रूह जो है वो खुदावंद का रूह जो वो 7 चर्चेस से बोल रहा है, वो कह रहा है कि स्पिरिट इज स्पीकिंग टू द 7 चर्चेस इन द परगमम। मैंने आपको बताया था पहले भी कि परगमम जो है वो जो 7 चर्चेस में है वो सारे एफेसस में है। एफेसस जो है ना इस वक्त वो तुर्की में है, उससे पहले वो सीरिया में था। तो वो जो 7 चर्चेस जिनसे यीशु मसीह की रूह बात कर रही है वो एफेसस में है। That is the spirit of Jesus Christ. So there's no doubt that the Spirit, the Holy Spirit, is the Spirit of God. It is a title given, general title given to the Spirit of God or the Spirit of Jesus. So they are co-equal, they are co-spirit, they are co-divine, and they are co-godly. That is all, my brothers and sisters. God bless you all.
مجھے لگتا ہے کہ سسٹر ماریا کا نیٹ آف ہو گیا ہے، تو اب میں بھائی فیاض سے کہوں گی کہ وہ ہمیں جو ہے وہ پاکرو کے بارے میں بتائیں. بھائی فیاض. جی، خداوند کی سلامتی آپ سب کے ساتھ ہو. آپ کے پیس آف ساتھ گاڈ بی ود یو آل. تو Thank you. جتنا میں نے سیکھا ہے وہ ہے کہ جیسے آپ سب کہہ رہے ہیں، آپ جانتے ہیں، بہت زیادہ حوالہ جات بھی نہیں ہیں، آپ سب نے بیان کیے ہیں کہ جیسے ہم ہولی ٹرنٹی کی بات کرتے ہیں، تثلیث کی بات کرتے ہیں، اس میں ہم کہتے ہیں 3 شخص ہیں، 3 پرسنالٹیز ہیں، خدا باپ، خدا بیٹا، خدا روح القدس. اور جب ہم روح القدس کی بات کرتے ہیں، دس از دا 3rd one پرسنالٹی جس کی ہم بات کرتے ہیں. تو خدا کا روح جو ہے، اس کا میں سمجھو زمین پر خداوند کی حضوری، خداوند کی حضوری جو زمین پر ہے، آن دا ارتھ ہے، دیٹ از ہولی اسپرٹ. اور ہولی اسپرٹ جب ہوتی ہے تو پھر بندے میں بہت ساری چینج آتی ہے. جب ہولی اسپرٹ ریویل کرتی ہے کسی شخص پر، کسی انسان پر بھی. اور ہم جانتے کہ خدا روح ہے، خدا یسوع مسیح روح ہے، خدا یسوع مسیح روح کو اس کے وسیلہ سے جو مجسم ہوا. اور پھر جب اپنی منسٹری شروع کرتے ہیں، ہم دیکھتے ہیں جب خدا ان پر پاک روح نازل ہوتا ہے، جب وہ دریا یردن میں بیپٹائزڈ ہوتے ہیں، اس وقت سے بعد پھر وہ اپنی منسٹری شروع کرتے ہیں اور پھر منادی کرتے ہیں. اور اس طریقے سے پاک روح جو ہے، خدا پاک روح ہے، یسوع مسیح پاک روح ہے. اور پاک روح ایک خود سے ایک پرسنالٹی کے طور پر کام کرتا ہے، جو ہم سے ہم کلام ہوتا ہے، ہمارے درمیان رہتا ہے، ہمارے اندر رہتا ہے، ہمارے ہاتھ میں رہتا ہے. اور جو پاک کلام ہے، یہ روح القدس کی رہنمائی سے لکھا گیا، ان دا گائیڈنس آف ہولی اسپرٹ. فل ہولی اسپرٹ تھا جنہوں نے یہ پاک کلام لکھا، ان رسولوں پر، ان شاگردوں پر، ان لوگوں پر جو خدا کو یسوع مسیح کے ساتھ ساتھ رہتے تھے، جو خدا سے ہم کلام ہوتے تھے. اس طریقے سے یہ پاک روح ہم تک پہنچا، ہمارے ہاتھ میں ہے. اور ہم دیکھتے ہیں کہ جب پاک روح کسی انسان پر، ہمارے جیسے سسٹر نصرت نے کہا کہ آخر وقت میں، آخر زمانہ میں اپنی روح ہر بشر پر ڈالوں گا، تمہارے بیٹے بیٹیاں نبوت کریں گے، تمہارے بوڑھے خواب دیکھیں گے، خدا کے کلام کی باتیں کریں گے. اور فی زمانہ میں ہم ایسی چیزوں کو دیکھتے ہیں جو پیشن گوئیاں کی گئی ہیں، وہ سب کچھ ہم بائبل میں، پاک کلام میں، وہ ہم دنیا میں دیکھتے ہیں. اور پھر جو ہے زندگی، میں یہ کہوں گا کہ کس طرح زندگی میں کام کرتا ہے ہولی اسپرٹ، کس طرح کسی کی زندگی میں کام کرتا ہے. جس میں ہولی اسپرٹ ہوتا ہے، جو خدا کا بندہ ہوتا ہے، جو خدا کا فرزند ہوتا ہے، وہ خدا کی عبادت کرتا ہے، وہ خدا سے محبت کرتا ہے، اور وہ ایسے جو ہیں اپنے ہمسائے جو ہیں ان کو اپنی مانند پیار کرتا ہے، اور خداوند کو خوش کرنے کے لیے لوگوں کی، خداوند اور اس کے لوگوں کی خدمت کرتا ہے. ایسی چیزیں ہم پاک روح میں دیکھتے ہیں. میں بتانا چاہوں گا، اگر آپ رومیو 12 باب چیپٹر پڑھیں، پہلا کرنتھیوس کا 12 باب پڑھیں، اور یہاں پر بہت خوب لکھا ہے، میں پڑھنا چاہوں گا پلیز. یہاں پر لکھا ہے کہ چونکہ 12 باب کی میں 6 آیت سے پڑھنے لگا ہوں سسٹر جی، مائی ڈیئر پاسٹرز. اور چونکہ اس کی توفیق کے موافق جو ہم کو دی گئی ہیں، ہمیں طرح طرح کی نعمتیں ملی. اس لیے جس کو نبوت ملی ہو وہ ایمان کے اندازہ سے موافق نبوت کرے. اگر خدمت ملی ہو تو خدمت میں لگا رہے. اگر کوئی معلم ہو تو تعلیم میں مشغول رہے. اور اگر ناصح ہو تو نصیحت میں. خیرات بانٹنے والا سخاوت سے بانٹے. پیشوا سرگرمی سے پیشوائی کرے. رحم کرنے والا خوشی کے ساتھ رحم کرے. محبت بے ریاکار ہو. بدی سے نفرت رکھو. نیکی سے لپٹے رہو. برادرانہ محبت سے آپس میں ایک دوسرے کو پیار کرو. عزت کی روح سے ایک دوسرے کو بہتر سمجھو. اگر کوشش میں سستی نہ کرو. روحانی جوش میں بھرے رہو. خداوند کی خدمت کرتے رہو. امید میں خوش، مصیبت میں صابر، دعا کرنے میں مشغول رہو. مقصوں کی احتیاجیں رفع کرو. مسافر پروری میں لگا رہو. بہت خاص آیت ہے، بہت خاص بات ہے جو میں آپ کو مینشن کروں گا، جو ہماری زندگیوں میں ہونی چاہیے. جو تم استائے ان کے واسطے برکت چاہو، برکت چاہو، لعنت نہ کرو. خوشی کرنے والوں کے ساتھ خوشی کرو. یہ ایسی چیزیں ہیں جو روحانی لوگوں میں پاک روح جب کسی کے اندر کام کرتا ہے، جب ہم خدا کے خادم بنتے نہیں، بلکہ میں سمجھوں خادم بنتے نہیں، خدا کا روح آ جاتا ہے
मैं अभी पिछले मैसेज में जहां मैंने काम कलीसिया में बैठ के सुनाया, मैं डिग्रियों वाले खातम नहीं, डिग्री है जी, डिग्री है मेरी, खुदा का रूह जब तक काम नहीं करेगा आपके अंदर, खुदा का रूह जब तक काम नहीं करेगा, यू आर नथिंग। सो प्लीज अपने ऊपर जब प्रेजेंस खुदा की हजूरी आएगी, खुदा का रूह आएगा, खुदा की मौजूदगी आएगी, खुदा की ममूरी आएगी, फिर आप लोगों से अपने जो सताने वाले उनको लिए बरकत चाहोगे। जो आपके साथ बदी करेगा आप उससे कभी बदी नहीं करेंगे, बरकत चाहेंगे। और मैं यही कहता हूँ लोगों को, अगर बरकत लेनी है दूसरों को बरकत दो, ये पाक कलाम का फैसला है, मेरी बात नहीं, मैं अपनी बात कुछ नहीं करता, मैं कलाम की बात करता हूँ। हम जब दुआ करते हैं, मैं ये लोगों को यही कह रहा हूँ, खुदा जिस तरह मुझे बरकत दी है, जिस तरह तूने मेरे बेटों को डॉक्टर बनाया है, मेरे बेटों को पास्टर बनाया है, खुदा मेरी जैसी बरकत तू सबको दे, सबको बेटे मिले, बेटियां मिले, डॉक्टर्स बने, पास्टर्स बने, बिजनेसमैन बने, यीशु के नाम के साथ। थैंक यू, गॉड ब्लेस यू। थैंक यू भाई, खुदावंद आपको बरकत दे। अब हमारे साथ भाई इरफान अशरफ है, मैं उनसे कहूंगी कि पाकरू के बारे में बात करेंगे कि वो किस तरह से पाकरू एक मुकम्मल शख्सियत भी है और पाकरू खुदा भी है और खुदा का रूह भी है। भाई इरफान, अगर हमें सुन रहे हैं आप? सबको मसीह यीशु के नाम में सलाम हो। जी, आपको भी सलाम हो। सॉरी, मैं आप लोगों को लेट ज्वाइन किया है, हम इबादत में थे, तो हम आप लोगों को अभी ज्वाइन कर रहे हैं। जी हुक्म कीजिए। जी, आज हमारा टॉपिक है, हम पाकरू के बारे में बात कर रहे हैं कि वो किस तरह से एक मुकम्मल शख्सियत है, किस तरह से पाकरू जो है वो खुदा है और खुदा की अलोहियत पाकरू में है। तो ये हम इस पे बात करें, तो आप प्लीज इसमें कुछ बयान करना चाहें तो आप बयान करें, लेकिन थोड़े टाइम में आप ज्यादा बयान करें। जी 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 बिल्कुल। खुदा का पाकरू हमारा रहनुमा और एक ऐसा उस्ताद है जो हमारी रहनुमाई करता है, और खुदा के कलाम में लिखा है कि खुदा का रूह हमारी शिफायत आहें भर भर कर करता है। बेशक हमें एक ऐसा मेडिएटर, हमें ऐसा रूह कुदुस पाक रूह अता किया गया है। बेशक पाक रूह खुदा है, और पाक रूह जब हम खुदा के कलाम का मुताला करते हैं और खुदा के कलाम को अगर हम पढ़ने, सुनने और समझने वाले हैं, और बखसूस खुदावंद के कलाम के तालिब हैं, तो हम खुदा के कलाम की अगर पहली 3 आयात का ही मुताला करें, जेनेसिस चैप्टर 1 और उसकी पहली 3 आयात का ही मुताला करें, तो हमें 3 आयात में ही ये जो अकानीम है, जो अकनूम है, हमें वो मिलते हैं। उसमें हमें मिलता है खुदा ने आसमां और ज़मीन को बनाया, यहोवा एलोहीम खुदा बाप हर एक चीज का बनाने वाला। और इसके नेक्स्ट वर्स में ही हमें मिलता है कि खुदा का रूह पानियों की सतह पर जुम्बश करता था, यानी कि रूह उस वक्त भी मौजूद था और दूसरे अकनूम की सूरत में था। बेशक रूह कुदुस हमारी शफायत करता है, हमारे लिए आहें भरता है, और कलाम में पाक में ही लिखा है कि जब कामिल आएगा तो नाकस जाता रहेगा। हमारी हिकमत, हमारी अकल नाकस है, लेकिन खुदा का रूह कामिल है, और जब वो रूह हमारी शफायत के लिए आता है तो हम सब जो हैं हमारे अंदर से नाकस बन जाता रहता है, और वो मेडिएटर, हमारा मददगार जो है, वो हमारी शफायत करता है। हालेलुया, हालेलुया, खुदावंद की तारीफ हो। जी, और हमारे साथ सिस्टर जी, एक मैं आप लोगों से रिक्वेस्ट करना चाहूंगा। एक्चुअली हम जैसे भी इबादत से आए हैं, तो मेरे साथ मेरे 2 भाई वर्शिपर, एक सिस्टर, हम खिदमत, हम जैसे हैं, तो हम आप लोगों के लिए एक गीत भी प्ले करना चाहते हैं, अगर आप मौका देंगे एंड में तो। हाँ, चलें, ठीक है, हम एंड में आपको मौका देते हैं। तो अभी सिस्टर मार्गरेट हमारे पास हैं, अगर वो हमारे साथ हैं, अगर वो कुछ बोलना चाहती हैं पाकरू के बारे में, तो थोड़ा सा ही, बेशक वो जितना उनको वो जानती हैं वो उसके बारे में हमें बता सकती हैं। सिस्टर मार्गरेट है, सिस्टर नौरीन है, वो थोड़ा थोड़ा इस पे बात करें।
جیسے بھائی عرفان نے بتایا کہ میں خدا کا روح جو ہے وہ پانیوں پر، خدا کی روح پانیوں پر جنبش کرتی تھی، تو اس کے آسمان راستہ ہوتا ہے، اس کے وہ اپنی روح جو ہے ہماری مہر بھی ہے، زندگی بخشتا ہے، روحانی جوش میں ہم بڑھتے ہیں، اور جو ہمیں روح القدس جو ہے وہ ہمیں برکت دیتا ہے۔ تو زبور 139 میں لکھا ہے کہ میں تیری روح سے بچ کر کہاں جاؤں، اگر میں پاتال میں بھی چھپ جاؤں تو وہاں پر بھی تو ہے۔ تو خداوند کا روح ہمیں، جب ہم دعا نہیں کرتے تو خدا کا روح آہیں بھر بھر کر ہمارے لیے دعائیں کرتا ہے خدا سے کہ ہمارے، تاکہ ہم دعا کریں۔ جی اور کچھ؟ بس میں اتنا ہی کہنا چاہوں۔ چلیں ٹھیک ہے، تھینک یو، بہت بہت شکریہ، آپ نے جو بھی بولا بہت اچھا بولا، خداوند آپ کو برکت دے۔ سسٹر نورین ہمارے ساتھ ہیں، وہ اس پہ بات کریں۔ گڈ ایوننگ آل آف یو۔ گڈ ایوننگ۔ جس طریقے سے ٹاپک دیا گیا تھا کہ ہولی ٹرینٹی کے بارے میں بتانا ہے کہ پاک تثلیث میں کس طرح خدا ہے، تو میں سب سے پہلے اپنے خدا کا شکر ادا کرتی ہوں کہ اس نے مجھے وقت دیا، گھڑی دی، اور خداوند کا میں پاک روح کا مزہ چاہتے ہوئے میں آپ کے ساتھ شیئر کرتی ہوں۔ میں ایک محدود ہوں، دانا ہوں، چھوٹی ہوں، لیکن خداوند کہتا ہے کہ جو اگر کمزور بھی میرے پاس آئے تو میں اسے طاقت دیتا ہوں۔ تو دیکھا جائے تو پیدائش ہی سے، جس طریقے سے میرے بہن بھائیوں نے بتایا کہ تکوین کی پہلی کتاب ہے بائبل مقدس کی، کہ خدا کا جو روح ہے وہ پانیوں پر کیا کرتی ہے، جنبش کرتی ہے۔ تو اسی طریقے سے رات کی کتاب میں دیکھا جائے، خروج کی کتاب، وہاں پر موسیٰ جو ہے 10 احکام میں خداوند کیا کہتا ہے، تو انہیں سجدہ نہ کرنا اور نہ ان کی خدمت کرنا، کیونکہ میں خداوند تیرا خدائے غیور ہوں۔ خدا ایک ہے، جب ہم خداوند کہتے ہیں تو اس میں خدا باپ، خدا بیٹا اور خدا روح تینوں اشخاص موجود ہوتے ہیں، لیکن یہ تینوں ایک ہی ہیں۔ اسی طریقے سے انبیاء کرام جو بڑے اور چھوٹے کا لقب دیا گیا ہے، یعنی انبیاء اکبر اور انبیاء صغیرہ، اس میں دیکھا جائے تو اس میں بھی خداوند کے بارے میں، پاک تثلیث کے بارے میں یہی کہا گیا ہے کہ یہ تینوں ایک ہی ہیں، واحد خدا ہے۔ اگر ہم یوحنا کی انجیل میں دیکھیں، اس کا پہلا باب اور اس کی پہلی 2 آیات مقدسہ، کیا ہے، ابتدا میں کلمہ تھا اور کلمہ خدا کے ساتھ تھا اور کلمہ خدا تھا، یہی ابتدا میں خدا کے ساتھ تھا۔ تو اس لاوت سے، اس آیت سے خدا آگاہی کرتا ہے ہمیں کہ اس میں تینوں اشخاص موجود ہیں، خدا کا کلمہ، خدا کا منہ سے جو بولا جانا، اور جس طریقے سے دنیاوی طور پر میں چلوں تو انسان جو ہے اس کے اندر گوشت، خون اور جان ہوتی ہے۔ اگر خون نکال دیا جائے تو انسان مردہ ہوتا ہے، اگر انسان کے اندر سے جان چلی جائے، روح چلی جائے، تو انسان مردہ ہوتا ہے۔ اسی طریقے سے اگر ہم متی کی انجیل میں دیکھیں، متی کی انجیل
उसका 3 बाब, अगर कोई मेरे साथ है तो प्लीज मेरे साथ, मत्ती की अंजील उसका 3 बाब 16 और 17 आयत पढ़ सकते हैं। जी, उसमें लिखा है, और यीशु बपतिस्मा पाकर फिर और पानी से निकलकर ऊपर आया, और देखो उसके लिए आसमान खुल गया, और उसने खुदा की रूह को कबूतर की मानत उतरते और अपने ऊपर आते देखा। और देखो आसमान से एक आवाज ये कहती हुई आई कि ये मेरा बेटा है अल महबूब, जिससे मैं खुश हूँ। खुदा का पाक रूह जो है अगर हम में नहीं होता तो हम किसी काम के नहीं, क्योंकि अगर हमारे अंदर खुदा बाप, खुदा बेटा और खुदा रूह नहीं है तो हम मुकम्मल ना तो इंसान है, ना मुकम्मल हम खुदा की ईमान ला सकते हैं, क्योंकि हमारा ईमान इन तीनों अशखास पर है। और हमारा ईमान इन तीनों अशखास पर होगा तो हमारा ये ईमान है कि ये तीनों एक हैं। इसी तरीके से मरकस की अंजील में हम देखें, मरकस की अंजील उसका 12 बाब और उसकी 29वीं आयत में हम देखेंगे, लिखा है, यीशु ने जवाब दिया कि पहले है, सुन ऐ इस्राएल कि खुदावंद हमारा खुदा एक ही खुदावंद है। सच तू खुदावंद अपने खुदा को अपने सारे दिल और अपनी सारी जान और अपनी सारी अकल और अपनी सारी ताकत से प्यार कर। इसमें इस आयत में खुदावंद जो है खुदा बाप भी आ जाता है, खुदा बेटा और खुदा रूह भी आ जाता है। और पाक तस्लीस तीनों अशखास लहदा हैं, लेकिन ये खुदा की जो पर्सनैलिटी है, जो वहदानियत है, वो एक ही है। खुदा एक है और मेरी जो खुदा ने जो मुझे गाइड किया, खुदा के पाक रूह ने मुझे जो गाइड किया, वो मैंने आपके साथ बयान किया। अगर इसमें मेरा ईमान और बढ़ा है और मैं समझती हूँ कि जो कुछ मैंने बताया है वो काफी है, लेकिन मेरी कोशिश है कि जो मुझे समझ आई है वो मैंने आपके साथ शेयर किया है। शुक्रिया। शुक्रिया, आपने बहुत अच्छा बोला। खुदावंद आपको और ज्यादा बरकत दे और गहराई में खुदावंद आपको लेकर जाए और खुदावंद आपको कलाम को समझने और इस भेद को समझने में मदद दे। तो हमारे साथ भाई जॉन है, आज फर्स्ट टाइम इन्होंने हमें ज्वाइन किया है। भाई जॉन जो है वो सिस्टर मार्गरेट जो है उनके हस्बैंड है। तो भाई जॉन अगर कुछ कहना चाहते हैं तो प्लीज आप पाखरू के बारे में आप क्या कहना चाहते हैं हमें बताएं। जी सिस्टर, गुड इवनिंग। गुड इवनिंग। जी आवाज़ आती है? हाँ जी, आप सब ने मैं पहली दफ़ा ही आया हूँ आपके चैनल पे। अच्छा लगा सबकी बातें सुन के, आपने बड़ी अच्छी बातें की पाखरू के मतलब। तो इस लिहाज से मैं भी थोड़ा कुछ कहता हूँ कि जब तकवीन की किताब के मुताबिक जब खुदा ने बाबे आदम को बनाया, मिट्टी और पानी से बनाया, और अपनी तरफ से क्या उन्होंने फूंका? रूह फूंका। और जब रूह फूंका तो वो क्या हो गए? जीती जान हो गए। ठीक है, जब वो जीती जान हो गए, इसी तरह आज हम जो इस दुनिया में जिंदा हैं और हमारे अंदर खुदा का पाक रूह मौजूद है। अगर ये पाक रूह हमारी जिंदगियों से चला जाए तो हम क्या वही मिट्टी के मिट्टी है। यानी कि पाक रूह का हमारी जिंदगी में एक बहुत गहरा ताल्लुक है, इसके बगैर हम कुछ भी नहीं है। तो दूसरी बात जो पाक तस्लीस की है, तो यानी कि ये तीनों चीज़ें जो है, बाप और बेटा और रूह कुद्दस, ये तीनों एक ही हैं। और इसकी मिसाल मैं इस तरह वजाहत करूँगा कि जिस तरह पानी है, पानी को जब गर्म किया जाता है तो वो भाप बन जाती है।
ایک تو پانی ہے, دوسرا بھاپ ہے, اور تیسری شکل اس کی برف کی ہے. جب پانی کو جمایا جاتا ہے تو وہ برف بن جاتا ہے, جب اس کو بالا جاتا ہے تو اس میں بھاپ آتی ہے, اور تینوں کیا ہوتے ہیں, ایک ہی یعنی کہ پانی ہوتا ہے. اسی طرح خدا باپ اور بیٹا اور پاک روح تینوں ایک ہی چیز ہیں. اور اسی طرح جب ہم خدا کو یاد نہیں کرتے, خدا سے دور بھاگتے ہیں, دعا نہیں کرتے, تب خدا کا پاک روح آہیں بھر بھر کے ہمارے لیے دعا کرتا ہے. کیونکہ کل کو تکلیف جو روح نے بھگتنی ہے, یا جب دوزخ میں جائیں یا جہنم میں جائیں تو تکلیف روح کو نہیں ہے. تو اس لیے وہ آہیں بھر بھر کے ہمارے لیے شفاعت کرتا ہے کہ خدا ہمیں معاف کرے اور ہمیں اپنے حکموں پر عمل کرنے کی توفیق دے. اسی طرح ہم یعنی کہ پاک روح کے بغیر ہم کچھ بھی نہیں, ہماری زندگیاں بیکار ہیں. یعنی کہ کہنے کا یہ مطلب ہے کہ پاک روح کے بغیر ہم کچھ نہیں ہے. آمین. شکریہ. شکریہ جی, تھینک یو بھائی آپ کا, آپ نے بہت اچھی بات کی. تو اب سسٹر ماریا ہمارے ساتھ ہیں, وہ کچھ کہنا چاہیں گے, ان کے پاس ٹائم ہے کہ وہ بولیں. جی, مسیح کے جلالی نام میں آپ سب کو سلام. سب نے بہت اچھا بیان کیا ہے, تو ہم شارٹلی میں اس پہ بات کروں گی کہ چونکہ ہم جو ہیں وہ تثلیث کو ماننے والے ہیں, مسیحی لوگ جو ہیں خداوند کو جانتے ہیں, اور جب تک ہم اپنے خدا کو نہیں جانیں گے تو ہم اس کی عبادت کس طرح کریں گے. تو اگر ہم تثلیث کے بارے میں دیکھیں تو خدا باپ, خدا بیٹا اور خدا روح القدس ہے. اور جو خدا ہے وہ بیٹا نہیں ہے, اور بیٹا جو ہے وہ روح القدس نہیں ہے, لیکن یہ تینوں ایک ہیں. خدائے ثالوث ہے جو کہ جس نے ساری زمین کو تخلیق کیا ہے, جیسا کہ ہم نے پہلے بھی پیدائش کی کتاب میں بھی دیکھا کہ وہاں پر لکھا ہے کہ خداوند نے کہا کہ آؤ ہم انسان کو بنائیں. تو وہاں پر بھی خدا باپ بھی تھا, روح القدس بھی تھا, اور بیٹا بھی ساتھ میں. تو کہ اور وہ سیگا جمع وہاں پر جو اس کے بارے میں لکھا گیا ہے کہ وہ تین جو اقنوم ہیں وہ اکٹھے تھے, اور خدا اس کائنات کو تخلیق کرنے میں وہ تینوں موجود تھے. تو جیسے کہ بہن نے بتایا ہے, سسٹر نورین نے, کہ وہ مطلب کس طرح تثلیث کس طرح سے ہے, یا پانی کو جب ہم انہوں نے بتایا ہے کہ پانی کو بھی جب ہم بوائل کرتے ہیں تو برف اور بھاپ کی صورت میں وہ ہوتی ہے, تین طرح کی اس کی شکلیں ہیں. تو اسی طرح تثلیث بھی ہے, تین میں ایک ہیں اور ایک میں تین ہے, یعنی کہ خدائے ثالوث جو ہے وہ واحد خداوند ہے, اور تینوں ہیں اس میں موجود. خدا جو کہ تخلیق کرنے والا ہمارا باپ ہے, اور بیٹا جو ہے وہ ہم بائبل مقدس میں پڑھتے ہیں کہ بیٹا مجسم ہو کر آیا. خدا باپ ہے وہ اس نے جسم لیا, بیٹا بن کر اس زمین پر آیا, اور بیٹے کے مجسم ہوا, جسم لے کر آیا, اور شخصیت جو ہے کہ ایک جسمانی اس نے شکل لی ہے, اور زمین پر رہتے ہوئے اس نے وہ سارا کام کیا جو باپ نے اس کے سپرد کیا تھا. اور پھر کلام میں کہتا ہے کہ یسوع مسیح نے کہا کہ میں جاتا ہوں تاکہ تمہارے لیے دوسرا مددگار بھیجوں, تو کہ روح القدس ہے. تو روح القدس جو ہے وہ اس کے بارے میں اگر ہم بائبل مقدس میں پڑھیں تو اس کا مطلب ہے, اگر اس کو ڈیپلی ہم پڑھیں تو اس کا مطلب ہے جو اس کی اوریجنل زبان ہے یونانی میں نیا نامے کی, تو وہاں پر اس کا مطلب ہے نیوما, یعنی جس کا مطلب ہے آندھی یا سانس. تو یہاں پر اگر ہم اس کو دیکھیں تو روح القدس جو ہے وہ خدا بھی ہے, اور اس کے اگر ہم بیان کریں تو روح القدس جو ہے وہ اٹرنل ہے, ابدی ہے, اور اس کے اندر قوت ہے, وہ سب کچھ جانتا ہے. جیسے باپ سب کچھ جانتا ہے, اسی طرح روح القدس بھی سب کچھ جانتا ہے, اور وہ ہر جگہ موجود ہے. اور ایک حوالہ اس کے بارے میں, کیونکہ بڑے حوالے سب نے پڑھے ہیں, تو صرف ایک حوالہ میں پڑھوں گی کہ جو روح القدس ہے وہ زندگی کا سورس ہے, وہ ایک زندگی دینے والا ہے. اگر ہم دیکھیں رومیو کا خط اس کے 8ویں باب کی دوسری آیت میں لکھا ہے, کیونکہ زندگی کے روح کی شریعت نے یسوع مسیح میں مجھے گناہ اور موت کی شریعت سے آزاد کر دیا. تو جو روح القدس ہے وہ لائف کا سورس ہے, زندگی کا ذریعہ ہے.
تو اگر ہم اس کے بارے میں اور پڑھیں تو کیونکہ روح القدس شخصیت ہے، وہ ناراض بھی ہوتا ہے، رنجیدہ بھی ہوتا ہے، وہ گائیڈ کرتا ہے، ہمارا کاؤنسلر ہے، وہ ہمارا ایڈوکیٹ ہے. تو اس میں اس کے شخصیت کے بارے میں پڑھے تو بہت کچھ اس کے بارے میں لکھا ہے. اور روح القدس خدا ہے چونکہ وہ زندگی دینے والا ہے. اور ہم نے مختلف حوالے پڑھے ہیں کہ جب روح القدس یسوع مسیح پر نازل ہوا تو وہ آسمان سے آواز آئی کہ یہ میرا پیارا بیٹا ہے جس سے میں خوش ہوں. تو روح القدس خدا ہے، زندگی بخشنے والا ہے، اور وہ ہر جگہ موجود ہے. جس طرح باپ ہر جگہ موجود ہے، اسی طرح بیٹا بھی ہر جگہ، اور روح القدس بھی جو ہے وہ ہر جگہ موجود ہے. اور یسوع مسیح جب اس زمین پر آئے تو اس نے کہا کہ میں دوسرا مددگار بھیجوں گا. تو کیونکہ یسوع مسیح جسم میں تھے اور جسم چونکہ ہر جگہ نہیں جا سکتا تھا، تو اسی لیے روح القدس آیا. آج اگر ہم دیکھیں تو ہم جہاں کہیں بھی خدا کے لوگ ہیں، جہاں کہیں بھی کلیسیا ہے، جہاں کہیں بھی خداوند کو ماننے والے لوگ ہیں، وہ سب ایک جگہ پر روح القدس موجود ہے، ہر جگہ، ہر زندگی میں. اور کلام کہتا ہے کہ تم خدا کا مقدس ہو، خدا کے رہنے کی جگہ ہو. اور روح القدس ہمارے دلوں میں ہر جگہ موجود ہے، ہماری زندگیوں میں موجود ہے. اور روح القدس کی وسیلے سے ہمیں قائلیت ملتی ہے، ہم گناہوں کا اقرار کرتے ہیں اور خداوند ہمیں قائل کرتا ہے روح القدس کے وسیلے سے، اور زندگی کا منبع ہے. اور پھر روح القدس سچائی کا بھی روح ہے، محبت کا بھی روح ہے. اور روح القدس جو ہے وہ پاکیزگی کا بھی روح ہے کیونکہ خدا پاک ہے، اس لیے روح القدس بھی پاک ہے. تو خدا کا پاک روح جو ہے وہ روح القدس جو ہے وہ خداوند بھی ہے، وہ شخصیت بھی ہے. اور ضروری ہے کہ اس کا ہم تجربہ کریں، صرف نالج نہیں. جب ہم اس کا تجربہ کر لیتے ہیں، ہمیں ایکسپیرینس ہو جاتا ہے، روح القدس کو ہم جان جاتے ہیں پرسنلی بھی، ہم نالج کے ذریعے بھی ہم اس کو جانتے ہیں، تو پھر ہمیں پتہ چلتا ہے کہ روح القدس ہے کیا. تو خداوند اس کلام کے وسیلے سے ہم سب کو برکت بخشے. آمین. جی، خدا ان کی شکر گزاری ہو اس خوبصورت سارے باتوں کے لیے، ان سارے الہام کے لیے، کیونکہ یہ بہت بڑا الہام ہے، بہت بڑی بات ہے، اور یہ بہت بڑی گہری جو ہے ایک بھید ہے جس کو جو ہے ہمیں سمجھنا بہت ضروری ہے کہ کس طرح سے جو ہے پاک تثلیث جو ہے وہ تینوں، اس میں 3 اشخاص ہیں، اور کس طرح سے جو ہے وہ تینوں ایک ہی ہیں. اور یہ جب تک خدا کا پاک روح ہمارے اندر نہیں ہوتا ہم اس بات کو سمجھ نہیں سکتے، ہم اس گہرے بھید کو سمجھ نہیں سکتے. تو میرے عزیزو، آپ سب نے بہت زیادہ سب نے اس کے بارے میں بہت زیادہ بیان کیا ہے، کس طرح سے جو ہے وہ پاک روح کام کرتا ہے، کس طرح سے پاک روح جو ہے وہ ایک مکمل شخصیت ہے. اور ہم سب جانتے ہیں کہ پاک روح جو ہے وہ صرف ایک قوت نہیں ہے، پاک روح ایک مکمل شخصیت رکھتا ہے. اور جب ہم کلام مقدس میں سے ہم دیکھتے ہیں تو خدا یسوع مسیح جب یوحنا کی انجیل اس 14 باب اس کے 14 سے 16 دونوں اور 15 تینوں باب میں پاک روح کے بارے میں بات کرتے ہیں، تو وہاں پر ہم یہ دیکھتے ہیں کہ خدا یسوع مسیح جو ہے پاک روح کو ایک مکمل شخصیت کے طور پر جو ہے وہ پیش کرتے ہیں کہ وہ جب خدا کا روح آئے گا یا روح حق آئے گا تو وہ تمہارے اندر ہوگا اور وہ تمہیں ساری باتیں سکھائے گا. اور یہاں پر ہم یہ بات کرتے ہیں کہ وہ جو گریک ورڈ وہاں پہ یوز کرتا ہے بائبل میں یوز ہوا، وہ ایکنوس کا ورڈ یوز ہوا ہے، جس کا مطلب ہے کہ وہ میسکولین یعنی مذکر کے طور پر یوز ہوا ہے، یعنی خدا کا پاک روح جو ہے وہ ایک مکمل شخصیت کے ساتھ ساتھ مذکر ہے. اور ہم اس میں یہ دیکھتے ہیں کہ اب ہم یہ دیکھتے ہیں کہ کس طرح سے جو ہے پاک روح جو ہے وہ خدا ہے، اور خدا جو ہے خدا کی وہ الوہیت جو ہے وہ پاک روح میں ہے. تو ہم سب یہ جانتے ہیں، سب نے بیان کیا ہے کہ خدا کا پاک روح جو ہے وہ پانیوں پر جنبش کرتا تھا، اور شروع سے ہی خدا باپ کے ساتھ ہے. جس طرح سے بیٹا خدا باپ کے ساتھ ہے، اسی طرح سے پاک روح بھی خدا کے ساتھ ہے. پاک تثلیث اور بائبل ہمیں یہ سکھاتی کہ پاک تثلیث میں تینوں خدا باپ، خدا بیٹا اور خدا روح القدس جو ہیں وہ تینوں اپنی اپنی جگہ پر رہ کر کام کرتے ہیں. وہ بے شک تینوں ایک ہی خدا قادر مطلق جو ہے وہ ہے، لیکن وہ تینوں اپنی اپنی حیثیت میں ایک الگ شخصیت بھی رکھتے ہیں، لیکن تینوں کی الوہیت، تینوں کی اوصاف جو ہیں وہ ایک جیسی ہیں. اور ہم سب یہ دیکھتے ہیں کہ خدا کی جو 4 خاص صفات ہیں، جو اومنیز ہیں، وہ ہم یہ دیکھتے ہیں کہ وہ ساری جو ہیں وہ پاک روح کے اندر موجود ہیں.
جیسے کہ ہم دیکھتے ہیں کہ اومنیشنس ہے، جس کا مطلب ہے کہ حکمت رکھنے والا، یہ خدا کی صفت میں آتا ہے۔ اومنی پریزنس جو ہے اس کا مطلب ہے کہ خدا ہر جگہ موجود ہوتا ہے، اسی طرح سے پاک روح بھی جو ہے وہ ہر جگہ موجود ہوتا ہے۔ اور اس کے علاوہ ہم یہ دیکھتے ہیں کہ اومنی پوٹینٹ، اس میں ہم یہ دیکھتے ہیں کہ قادر مطلق جو غالب آنے والا ہے، جو غلبہ حاصل کرنے والا ہے، اور پاک روح بھی جو ہے وہ غالب آنے والا ہے، وہ قدرت رکھتا ہے، وہ قوت رکھتا ہے۔ اور اٹرنٹی جو ہے وہ بھی پاک روح کی جو ہے وہ ایک صفت ہے، جس طرح سے خدا باپ اٹرنل ہے اسی طرح سے پاک روح بھی اٹرنل ہے۔ تو اس طرح سے ہم یہ دیکھتے ہیں کہ ہر وہ کام جو خدا باپ کرتا ہے وہ خدا کا روح پاک روح بھی کرتا ہے، یعنی کہ وہ تخلیق کرنے کی قوت بھی رکھتا ہے، وہ جنریٹ کرنے کی قوت بھی رکھتا ہے، اور وہ پاک صاف کرنے کی بھی قوت رکھتا ہے۔ اور یہ تینوں اقنوم جو ہیں وہ بے شک الگ الگ اپنی جگہ پر کام کرتے ہیں، لیکن تینوں ایک ہی ہیں۔ اور اس میں بہت ساری باتیں جو ہیں وہ سب نے بتائی ہیں کہ پاک روح رنجیدہ بھی ہوتا ہے، پاک روح کی مرضی بھی ہوتی ہے، پاک روح ہماری شفاعت کرتا ہے، پاک روح جو ہے وہ ہمارے اندر رہتا ہے۔ اب جو چیز جس پہ جو سب نے بات نہیں کی، خدا یسوع مسیح نے کہا کہ اس میں 2-3 باتیں جو میں صرف بیان کرنا چاہوں گی وہ یہ ہیں کہ پاک روح کو دنیا حاصل نہیں کر سکتی، اس کو کوئی بھی حاصل نہیں کر سکتا جب تک خدا باپ کا فضل نہ ہو، اور جب تک کوئی شخص اپنے گناہوں سے توبہ نہیں کرتا، جب تک شخص جو ہے وہ بپتسمہ نہیں لیتا، اس وقت تک خدا کا پاک روح اس کے اندر ڈیویل نہیں کرتا، وہ اس کے اندر نہیں آ سکتا، کیونکہ خدا کا روح جو ہے وہ جب تک ہمارے اندر گناہ کی شخصیت ہے، ہم گناہ میں رہتے ہیں، گناہ میں زندگی گزارتے ہیں، تو پاک روح جو کیونکہ وہ خاص پاک روح ہے جو ہمارے اندر جو ہے وہ گناہ جب ہے تو وہ ہمارے اندر جو ہے وہ نہیں سکونت کرتا۔ اس لیے ہمیں جو ہے جب ہم اپنے گناہوں سے توبہ کرتے ہیں تو پھر خدا کا پاک روح ہمارے اندر آتا ہے۔ ہم سب یہ جانتے ہیں کہ خدا یسوع مسیح نے بے شک کوئی گناہ نہیں کیا تھا، لیکن انہوں نے کیوں بپتسمہ لیا تھا؟ صرف اس لیے کہ راست بازی کو پورا کرنے کے لیے، اس لیے کہ ہمیں دکھانے کے لیے۔ اور ہم یہ دیکھتے ہیں کہ جو ہی خدا یسوع مسیح نے بپتسمہ لیا تو آسمان سے آواز آتی ہے کہ یہ میرا پیارا بیٹا ہے جس سے میں خوش ہوں۔ یعنی جب تک ہم اس میں نئے سرے سے پیدا نہیں ہوتے، خدا کا پاک روح ہمارے اندر نہیں آ سکتا۔ اور ہم یہ دیکھتے ہیں کہ اسی وقت پھر ہم خدا کے بیٹے اور بیٹیاں بن جاتے ہیں، جس طرح سے خدا یسوع مسیح کو آواز آتی ہے، خدا یسوع مسیح کے لیے آواز آتی ہے کہ یہ میرا پیارا بیٹا جس سے میں خوش ہوں، اسی طرح سے ہمارے لیے بھی آسمان کی آواز آتی ہے کہ یہ میرا پیارا بیٹا ہے، یہ میری پیاری بیٹی ہے جس نے آج اپنا آپ مجھے دیا ہے، میں اس سے خوش ہوں۔ پھر خدا کا پاک روح ہمارے اندر آتا ہے، وہ سکونت کرتا ہے، پھر وہ ہماری رہنمائی کرتا ہے، پھر وہ ہمیں سکھاتا ہے، پھر وہ ہمیں بھید کی باتیں سکھاتا ہے، پھر وہ ہمیں کلام کو سمجھنے میں مدد دیتا ہے، پھر وہ ہمیں جو خداوند میں بڑھنے میں مدد دیتا ہے۔ خدا کا پاک روح ہمارے اندر قوت پیدا کرتا ہے، قدرت پیدا کرتا ہے، اور خدا کا روح جو ہے وہ ہمیں قوت اور قدرت سے بھرتا ہے۔ اور سب سے بڑھ کر یہ کہ ہمیں وہ اپنے جو ہماری گناہ کی شرست ہے، جس میں ہمارے شروع سے ہمارے گناہ ہماری سرشت میں شامل ہے، ہمیں اس پہ قابو پانے میں مدد دیتا ہے۔ جب تک خدا کا روح ہمارے اندر نہیں ہے، ہم اپنی اس گناہ کی سرشت پر قابو نہیں پا سکتے۔ تو وہ ہمیں پھر خدا میں بڑھنا اور پاک اور صاف ہونا اور مقدس ہونا جو ہے وہ ہمیں سکھاتا ہے، کامل ہونا ہمیں سکھاتا ہے خدا کا پاک روح۔ اور دوسری بات جو سب سے خدا یسوع مسیح نے بات کہی، انہوں نے یہ کہا کہ ہم جو بھی گناہ کریں ہمارے ہر ایک گناہ معاف کیے جائیں گے، لیکن جو کوئی ہم روح حق کے بارے میں کے خلاف گناہ کریں گے، کوئی کفر بکیں گے، تو وہ نہ ہمیں اس دنیا میں معاف کیا جائے گا نہ اس عالم میں۔ یعنی خدا کا پاک روح خاص روح ہے جس کو بڑے ہی ہمیں مطلب جو رنجیدہ نہیں کرنا، ہمیں بہت ہی محتاط ہونا ہے، ہمیں پاک روح کی آواز کو سننا ہے، پاک روح کی بات کو سننا ہے کہ وہ ہم سے کیا کہتا ہے۔ کیونکہ اگر ہم اس کی بات کو ٹال دیتے ہیں، اگر ہم اس کو اگنور کر دیتے ہیں اور پھر ہم دوسرا آپشن اپنا لیتے ہیں، ہم دنیا پر توجہ دینا شروع کر دیتے ہیں، دنیا کی باتوں پر توجہ دیتے ہیں، تو پھر پاک روح ہم سے جدا ہو جاتا ہے، وہ ہمیں پھر چھوڑ دیتا ہے۔ اس لیے ہمیں جو ہے پاک روح کی آواز کو سننے میں بڑا ہی محتاط ہونا چاہیے، بہت ہی زیادہ اس میں سنجیدہ ہونا چاہیے، اور بہت ہی زیادہ ہمیں سینسٹیو اس معاملے میں ہونا چاہیے کہ خدا کا پاک روح ہمیں کیا سکھاتا ہے۔ اس لیے وہ ہماری رہنمائی ضرور کرتا ہے، وہ ہمارے لیے شفاعت بھی ضرور کرتا ہے، وہ ہمیں بھر بھر کر ہمارے لیے شفاعت کرتا ہے، لیکن
اگر ہم اس کو اگنور کرتے ہیں، اگر ہم اس کو رنجیدہ کرتے ہیں تو وہ ہمیں چھوڑ بھی سکتا ہے. جس طرح سے ہم دیکھتے ہیں کہ ساؤل نے جب خدا کی نافرمانی کی تو خدا کا روح اس کو چھوڑ گیا، پھر ایک بری روح آ کر اس کو ستانے لگی. اور یہ بھی ہم دیکھتے ہیں کہ اس میں وہ کیسے جو ہے وہ اس کے بعد جب خدا کا روح اسے جدا ہوا تو وہ کس طرح سے جو ہے وہ اپنی جسمانی جنگ وہ اپنے طور پر لڑتا رہا، لیکن اپنے طور پر لڑنے سے وہ اپنے آپ کو بھی اس نے تباہ کیا، اپنا گھرانہ بھی اس کا تباہ ہوا اور اس کا نام و نشان مٹ گیا. یعنی کہ خدا نے ہمیں یہ دکھایا کہ جب تک خدا کا روح ہمارے اندر ہے ہم فتح مند ہیں، ہم غالب ہیں، لیکن جب ہم اس کو رنجیدہ کرتے ہیں تو پھر ہم کمزور ہو جاتے ہیں، پھر ہم تباہی کی طرف چلے جاتے ہیں. اس لیے خدا کے پاک روح کے بارے میں ہمیں بہت ہی زیادہ سینسٹیو ہونا چاہیے. خدا کا پاک روح ہمارے اندر کام کرتا ہے، ہمیں ہمیشہ اس کو موقع دینا چاہیے کہ وہ ہماری رہنمائی کرے. خداوند آپ سب کو برکت دے، آمین. میں نے کریکشن کرنی ہے، میں نے وہ ڈرائی بونز کا بولا تھا، مردہ ہڈیوں کا، وہ ازیکیل نبی نے اس کا رویا تھا، وہ زکریا کا نہیں تھا. تو سوری میں نے غلط کوٹ کر دیا. ٹھیک ہے، وہ ازیکیل 37 چیپٹر میں ہے. ہاں جی، وہ ازیکیل میں ہے، وہ زکریا میں نہیں ہے. 37 چیپٹر. ہاں بالکل، ہاں جی، اس میں ازیکیل نبی کو رویا دکھایا تھا خداوند نے ڈرائی بونز کا. چلیں بھائی آپ کے ساتھ جو بھائی ہیں، بھائی عرفان، اگر وہ ورشپ کرنا چاہتے ہیں تو ان کے پاس موقع ہے، وہ ورشپ کر سکتے ہیں. جی بالکل، میں ان کا تعارف کروانا چاہوں گا. یہ ہیں ہمارے ایلڈر یونس صاحب، یہ پاسٹر فیصل صاحب ہیں. ہم خدا کی ورشپ بھی کریں. فیصل بھی آپ صاحب تیری پاک حضوری میں، تیری پاک حضوری میں تیری پرستش کرتے ہیں، تیری پاک حضوری میں تیری پرستش کرتے ہیں. ہر لمحہ ہر گھڑی، ہر لمحہ ہر گھڑی تیرے روح سے بھرتے ہیں. تیری پاک حضوری میں تیری پرستش کرتے ہیں، تیری پاک حضوری میں تیری پرستش کرتے ہیں. یسوع تو منجی ہے، یسوع تو کفارہ ہے، یسوع تو منجی ہے، یسوع تو کفارہ ہے. تیرے خون کی بوندوں سے، تیرے خون کی بوندوں سے دنیا کو سجاتے ہیں. پاک حضوری میں تیری پرستش کرتے ہیں، پاک حضوری میں تیری پرستش کرتے ہیں. تو موت پاتے ہے، داتا ہے، شکر کرتے ہیں. تو موت پاتے ہے، تو جیون داتا ہے. تیری قبر بھی کافی ہے، تیری قبر بھی کافی ہے. دنیا کو بتاتے ہیں، تیری پاک حضوری میں تیری پرستش کرتے ہیں. تیری پاک حضوری میں تیری پرستش کرتے ہیں.
आमीन हालेलुया। खूबसूरत वर्शिप, खुदा की शुक्रगुजारी हो। अब मैं दरख्वास्त करूंगी कि भाई इरफान से कि वो दुआ करें, आखिरी दुआ शुक्रगुजारी की और सारे इस मीटिंग की, सारे इस माहौल की। तो खुदा के खादमीन सब यहाँ पर मौजूद हैं। मेरी आपसे ये रिक्वेस्ट है कि कल की जो सैटरडे की मीटिंग है हमारी, कल खास हमें इंडिया से हमारे जो हैं वो अपोस्टल स्टीफन है, कल हमें वो इंडिया से ज्वाइन करेंगे, वो खुदा का कलाम शेयर करेंगे। तो मेरी आप सबसे रिक्वेस्ट है कि कल आप हमें सैटरडे की मीटिंग में ज़रूर आप ज्वाइन हों आप। और दूसरा ये कि संडे को अगर आप में से कोई भी खुदा का कलाम शेयर करना चाहता है तो हमारी तरफ से है, तो वो मुझे बता दें, मुझे मैसेज कर दें, टेक्स्ट कर दें, तो फिर यह है कि संडे का मैसेज वो डिलीवर कर सकते हैं। तो चलिए शुक्रगुजारी की दुआ करेंगे हम भाई इरफान के साथ, फिर उसके बाद हम खुदा की सिखाई हुई दुआ में शरीक होंगे और फिर हम इख्तिताम करेंगे। आए सब खुदा उनके हजूर सरों को झुकाएं, उसकी ताजीम, उसकी इज्जत के लिए, उसकी बुजुर्गी के लिए अपनी आंखें बंद करेंगे और उसकी शुक्रगुजारी करेंगे, वो जो हमें संभालता है। खुदावंद का बंदा जबूर नवीस दाऊद जबूर 9 में बयान करता है कि मैं पूरे दिल से खुदावंद की शुक्रगुजारी करूंगा। आए हम भी पूरे दिल से खुदावंद की शुक्रगुजारी करें। खुदा को ये बात नहायत ही पसंद है कि जब उसके बेटे और बेटियां उसकी पूरे दिल से शुक्रगुजारी करें। आसमानी बाप बुजुर्ग खुदावंद, हम तेरी शुक्रगुजारी करते तो जो बला मुबारक कहर करने में धीमा और शफकत में गनी है। अरे बाप, हम इस बात के लिए तेरी शुक्रगुजारी करते कि खुदावंद तूने खुदावंद संभाले रखा और खुदावंद एक खूबसूरत और मौका प्रदान किया जब हम सब मिलकर खुदावंद तेरी प्रस्तिश, तेरी बंदगी करें और खुदावंद तेरे कलाम की शरीनी से मीठी बातों के मुस्तफीद हों। और खुदावंद हम सब ने खुदावंद आज उस रहनुमा को खुदावंद ओ खुदावंद उसको सीखने की खुदावंद ओ खुदावंद हमने एक कोशिश की खुदावंद, लेकिन इस बात के लिए खुदावंद हम शुक्रगुजारी करते कि ये कोशिश खुदावंद हमें खुदावंद हमारी इंसानी अकल और जो नाकस है उसके वसीला से नहीं, और बल्कि खुदावंद और तेरी तरफ से खुदावंद और जो खुदावंद रूह है खुदावंद और जो आता है जो कामिल है, और जब कामिल आएगा तो नाकस जाता रहेगा। उस रूह के वसीला से खुदावंद आज खुदावंद हमने तेरे कलाम की शरीनी से मीठी बातों से जब मुस्तफीद हुए तो ऐ बाप तेरी शुक्रगुजारी करता जितने भी कान तेरे कलाम के शिनवा हुए, और खुदावंद हम सब ने खुदावंद मिल बैठकर खुदावंद तेरी जो वर्शिपिंग की, तेरी प्रस्तिश की, और बिलखसूस जितने भी कान तेरे कलाम के शिनवा हुए, ओ खुदावंद मैं इनकी जमीन को जरखेज मांगता खुदावंद, ताकि आज तेरे कलाम का जो बीज बोया गया है तेरे खुदाम के वसीला से खुदावंद वो रायगा ना जाए, जाया ना जाए, बल्कि खुदावंद ये इस कलाम के बीज को अपनी जिंदगियों में खुदावंद और वो बढ़ने दे, फूलने दे और फलदार बनने दे, और ये भी तेरे बंदा अय्यूब की तरह बयान कर सके और खुशनूदी से तेरे कलाम का खुदावंद इस तौर से चर्चा करते हुए बयान करें कि मैंने तेरे मुंह की बातों को अपनी जरूरी खुराक से ज्यादा जखीरा किया। एक एक जान पर खुदावंद तेरी खास बरकत चाहता हूँ। खुदावंद हमारी बहनें खुदावंद जो इस ग्रुप को लीड करती हैं, और खुदावंद तेरा कवि हाथ खुदावंद इन पर मांगता हूँ। खुदावंद तेरा वही हाथ खुदावंद जो अहद अतीक में खुदावंद और जो तेरे अंबिया पर खुदावंद बढ़ता था, और खुदावंद तेरा कलाम बताता है कि तू रूह में उन्हें उठा कर खुदावंद जिस जगह भी जाता था अपने जलाल के लिए इस्तेमाल करता था। इसी तरह खुदावंद हमारी बहनों को अपने रूह में खुदावंद बढ़ाना, और खुदावंद और तू हमारी बहनों को अपने जलाल के लिए कसरत से इस्तेमाल करना। जितने भी खुदाम है इनके घरानों के लिए भी, इनके बच्चों के लिए, ओ खुदावंद तेरी कसरत की बरकत मांगता, इल्तिजा करता खुदावंद हम सब खुदावंद तुझ में इसी तरह बढ़ते और तरक्की करते रहे यीशु मसीह के नाम से, आमीन। आमीन। अब अपने अपने सब अपने अपने माइक ऑन करें और खुदा की सिखाई हुई दुआ में शरीक होंगे, और उसके बाद भाई फयाज कलामी बरकत अदा करेंगे। ऐ हमारे बाप,
तू जो आसमान पर है, तेरा नाम पाक माना जाए, तेरी बादशाही है, तेरी मर्जी जैसे आसमान पर पूरी होती है, जमीन पर भी हो। हमारी रोज की रोटी आज हमें दे, जिसमें अपने कर्ज पूछते हैं, वो भी हमारे कर्ज हमें माफ कर, और हमें आजमाइश में न पड़ने दे, बल्कि हमें बुराई से बचा, क्योंकि बादशाह खुदा तो जलाल हमेशा से तेरे हैं। आमीन। अब हमारे खुदा यीशु मसीह का फजल, खुदा बाप की मोहब्बत, पाक रूह की रफ़ाकत और शफ़ाक़त हाज़िर जमात के साथ, जितने हमारे ख़ादिम ज़ूम मीटिंग पर हैं, उनके साथ, उनके घरानों के साथ, उनके घरानों के एक फर्द के साथ, इस तरह होली सिटी मिनिस्ट्री के साथ खुदा अब्दुल आबाद और हमेशा हमेशा होती रहे। आमीन। खुदावंद आप सबको बरकत दे। आमीन। खुदा बाप, खुदा बेटे और खुदा रूहुल कुद्स के नाम में आमीन।